إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا، الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ کہف کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے پیغمبر، آپ فرما دیجئے کہ کیا میں تمہیں یہ نہ بتاؤں کہ عمل کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے اور نقصان میں کون ہے؟ الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا. عمل کر کے بھی گھاٹے میں رہنے والے اور عمل کر کے بھی نقصان اٹھانے والے، یہ وہ لوگ ہیں جن کی ساری محنتیں جو انہوں نے دنیاوی زندگی میں کی بیکار جائیں گی، اور اپنی جگہ وہ یہ سمجھ رہے ہوں گے ہم بڑے اچھے کام کر رہے ہیں. وهم یحسبون انہم یحسنون صنعا. اس آیت میں دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ ایسے انسانوں کا تذکرہ کیا ہے جو عمل کر کے بھی نقصان اٹھانے والے ہیں، عمل کر کے بھی گھاٹا اٹھانے والے ہیں، عمل ان کے کام آنے والا نہیں ہے. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ کئی طرح کے لوگ ہو سکتے ہیں. سب سے پہلے اس میں وہ لوگ آئیں گے جن کے عمل کی بنیاد عقیدہ توحید پر نہیں، جن کے عمل کی بنیاد ایمان پر نہیں. انسان نیکیاں کر رہا ہے، اچھے کام کر رہا ہے، مگر اللہ پر اس کا ایمان نہیں ہے، بغیر ایمان کے عمل کر رہا ہے، بغیر توحید کے عمل کر رہا ہے، شرک پر قائم ہے، شرک پر قائم رہتے ہوئے نیکیاں کر رہا ہے، کفر پر قائم ہے، کفر پر قائم رہتے ہوئے نیکیاں کر رہا ہے. یہ سب نیکیاں برباد. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے عبداللہ بن جدعان کے بارے میں پوچھا، جو زمانہ جاہلیت کا ایک بڑا ہی صاحب خیر انسان تھا،
اس کی نیکیوں سے، اس کے اخلاق سے، اس کے اعمال سے صحابہ بھی متاثر تھے. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی عبداللہ بن جدعان جو اتنے اچھے کام کرتا تھا کیا اس کی نیکیاں اس سے کام آئیں گی؟ پیارے نبی نے کہا کہ انہو لم یقل قط رب اغفر لی خطیئت یوم الدین. کہا کہ اس نے کام تو بہت سارے اچھے کیے لیکن زندگی میں کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس نے پکارا نہیں، اس کی وحدانیت پر ایمان لایا نہیں، اللہ تعالیٰ کی توحید پر اس کے دل میں ایمان نہیں تھا، تو اس کے سارے اعمال برباد ہیں. تو لہٰذا عمل کر کے گھاٹا اٹھانے والوں میں پہلی قسم ان لوگوں کی ہے جو بغیر ایمان کے عمل کرتے ہیں. وہیں حضرات عمل کر کے گھاٹا اٹھانے والوں کی قسم ان لوگوں کی ہے جو موحد ہیں، مومن ہیں، لیکن ان کے عمل کی بنیاد اخلاص پر نہیں. اللہ کی توحید پہ ایمان ضرور ہے، آخرت پر ایمان ضرور ہے، لیکن عمل کرتے ہوئے ریاکاری کے جذبات ہیں، دکھاوے کے جذبات ہیں، اخلاص ناپید ہے. تو یہ ان لوگوں کا شمار بھی انہی میں ہوتا ہے جو عمل کر کے جو ہے گھاٹا اٹھانے والے، نقصان اٹھانے والے. اور پھر تیسرے درجے پر، تیسرے نمبر پر عمل کر کے گھاٹا اٹھانے والے، یہ وہ لوگ ہیں، مومن ہیں، ایمان والے ہیں، مسلمان ہیں، لیکن دین کے نام پہ ایسے کام کرتے ہیں جن کاموں کے کرنے کا حکم نہیں ہے، جسے ہم دوسرے الفاظ میں، سادہ الفاظ میں بدعات کہتے ہیں. اور حضرات آج کے خطبے میں اسی موضوع سے آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں کہ بدعات اور بدعاتی ایک ایسا شخص ہے جو بہت ہی زیادہ گھاٹا اٹھانے والا، پیسہ خرچ کر کے، زندگی خرچ کر کے، وقت لگا کے، محنت کر کے، پسینہ بہا کے، خون بہا کے، پوری زندگی وقف کر کے بھی وہ گھاٹا اٹھانے والا ہے، نقصان اٹھانے والا ہے. حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہی تمام لوگوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا. پیارے نبی نے صحیح مسلم کی حدیث جسے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے، امت مسلمہ میں اس فتنے کے پیدا ہونے کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ بدعات اور خرافات کا فتنہ یہ اس امت میں بھی پیدا ہوگا اور پچھلی امتوں میں بھی پیدا ہوا تھا. آپ نے فرمایا ما من نبی بعثه اللہ فی امت قبلی. مجھ سے پہلے اللہ نے جس امت میں بھی نبی کو بھیجا، رسول کو بھیجا، تو اس امت میں اس کے ایسے صحابہ ہوتے تھے، اس پیغمبر کے ایسے ساتھی ہوتے تھے الا کان له من امته حواریون واصحاب یاخذون بسنته ویقتدون بامری. ہر نبی کے کچھ مخلص صحابہ ہوتے تھے، ہر نبی کے کچھ وفادار صحابہ ہوتے تھے جو نبی کی پیروی کرتے تھے، نبی کی سچی اتباع کرتے تھے. آپ نے فرمایا ثم انها تخلف من بعدهم خلوف. جب نبی کے یہ سچے اور جانثار صحابہ ختم ہو جاتے ہیں، دنیا سے چلے جاتے ہیں، ان کی جگہ ایسی نسلیں آتی ہیں کہ یقولون ما لا یفعلون، ان کے قول و فعل میں تضاد ہوگا، وہ ایسی باتیں کہیں گے جو خود کرتے نہیں، اور کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، ویفعلون ما لا یؤمرون، اور ایسے کام دین کے نام پہ کرتے ہیں جن کاموں کے کرنے کا حکم انہیں نہیں ہے. آپ نے فرمایا فمن جاہدہم بیدہ فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن. جب یہ لوگ پیدا ہوں گے جن کے قول و عمل میں تضاد، جن کے عمل میں بدعات اور خرافات ہوں گے، ایسے لوگوں سے جو اپنے ہاتھ سے جہاد کرے گا وہ مومن ہے، ایسے لوگوں سے جو اپنی زبان سے جہاد کرے گا وہ مومن ہے، ایسے لوگوں سے جو اپنے دل سے جہاد کرے گا وہ مومن ہے. وليس وراء ذلك حبة خردل من ایمان. اور اگر بدعات اور خرافات کو دیکھ کر دل سے برا سمجھنے کا جذبہ بھی اگر انسان کے اندر سے ختم ہو جائے تو یہ دلیل ہے اس بات کی کہ اس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے. پیارے نبی کا یہ فرمان کہ فمن جاہدہم بیدہ فہو مؤمن، یہ اشارہ ہے اس طرف کہ جس طرح پچھلی امتوں میں بدعات اور خرافات کا دور دورہ ہوا، اس امت میں بھی یہ ہونے والا ہے. اور وہیں پیارے نبی تعلیم دے رہے ہیں بدعات اور خرافات کا سیلاب جب آئے اس کے آگے کھڑے ہونا اور امت کو اس فتنے سے بچانا، یہ بہت بڑا جہاد ہے. حضرات بدعات کی وجہ سے ہوتا کیا ہے؟ دیکھیے بدعات اور خرافات کی وجہ سے پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ بدعات اور خرافات کی وجہ سے دین کی اصلی شکل بگڑ جاتی ہے.
دین کچھ ہوتا ہے اور یہ دین کے نام پہ کرتے کچھ ہیں. اب یقین نہیں آتا ہے تو عیسائی حضرات کو دیکھیے, کرسچن حضرات کو دیکھیے, جن کے دین, جن کا جو مذہبی, جو آسمانی مذہب کے پیروکار ہیں, عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار ہیں, اور آج دین کے نام پہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں, اللہ کی قسم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لائے ہوئے دین سے ذرا برابر بھی ان کا تعلق نہیں. نام تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کا لیتے ہیں, نام تو وہ انجیل کا لیتے ہیں, لیکن وہ اللہ جو انجیل آسمان سے نازل ہوئی تھی, آج ان کے دین کا اس انجیل سے کوئی تعلق نہیں. عیسیٰ علیہ السلام جس دین و مذہب و شریعت کو لے کر آئے تھے, آج ان کی دین کا اس شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. بدعات اور خرافات کی وجہ سے دین کی شکل بدل کے رہ جاتی ہے. اسی طرح سے حضرات, بدعات اور خرافات کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ سنتیں ختم ہو جاتی ہیں. جس معاشرے میں, جس سماج میں, جس ماحول میں, جن حالات میں بدعات کا دور دورہ ہوگا, اس کی ایک سزا اس شکل میں ملتی ہے. اس سماج اور اس معاشرے میں سنت مغلوب ہو جاتی ہے, سنت کی پہچان مٹ جاتی ہے, سنتیں ختم ہو جاتی ہیں. حضرت حسان بن عطیہ رحمت اللہ علیہ جو ایک تابعی ہیں, وہ فرماتے ہیں, مبتدع قوم بدعتن الا نزع اللہ منہم من السنت مثلہا. فرماتے ہیں حضرت حسان بن عطیہ رحمت اللہ علیہ, جو لوگ بھی کوئی بدعت ایجاد کریں, جو لوگ بھی کوئی بدعت ایجاد کریں, اللہ رب العالمین اس بدعت کی جگہ وہاں سے ایک سنت کو اٹھا لیتا ہے. یہ چونکہ انہوں نے بدعت کو ایجاد کیا, بدعت پہ عمل کر رہے ہیں, اللہ انہیں اس شکل میں سزا دیتا ہے کہ وہاں سے ایک سنت اٹھا لی جاتی ہے. اس کو اگر آسان انداز میں آپ سمجھنا چاہتے ہیں کہ کس طرح بدعت جب آتی ہے تو سنت ختم ہوتی ہے, چھوٹی سی مثال لیجئے. ہماری مساجد, بہت ساری مساجد میں ہمارے ملک کی فرض نمازوں کے بعد اجتماعی دعا کا اہتمام ہوتا ہے. اجتماعی دعا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی میں کبھی کسی فرض نماز کے بعد اجتماعی دعا کی ہو, صحیح حدیث تو بڑی بات ہے, کوئی ضعیف حدیث بھی دکھا نہیں سکتا ہے. اور یا پھر صحابہ کے حوالے سے, یہ سب جو ہے بات کی ایجاد ہے. جن مسجدوں میں اجتماعی دعا کا اہتمام ہوتا ہے, جسے اہل علم نے بدعت کہا ہے, وہاں سے دیکھو ایک سنت چلی گئی. کون سی سنت چلی گئی؟ اذکار بعد الصلاۃ کی سنت چلی گئی. سنت کیا ہے نماز کے بعد؟ نماز کے بعد سنت یہ کہ پیارے نبی نماز کے بعد اذکار پڑھا کرتے تھے, بآواز بلند سلام پھیرتے ہی اللہ اکبر یا پھر استغفر اللہ کہا کرتے تھے. پھر بہت دیر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم رب اعنی علی ذکرک, اللہم انت السلام ومنک السلام, تینوں قل, آیت الکرسی, تسبیح, بہت سارے اذکار پیارے نبی اپنی جگہ بیٹھے ہوئے پڑھتے تھے. لیکن جہاں اجتماعی دعا کی بدعت آئی, وہاں آپ دیکھیے کہ وہاں ذکر بعد الصلاۃ کی سنت رخصت ہوئی. امام جیسے ہی دعا سے فارغ ہوا, کوئی یہ مسنون اذکار کرتا نہیں ہے, سب اٹھتے ہیں, اٹھ کے فوراً جو ہے سنت پڑھنے لگتے ہیں یا مسجد سے رخصت ہو جاتے ہیں. تو جہاں کوئی بدعت آتی ہے تو اللہ رب العالمین کی جانب سے سزا ملتی ہے کہ وہاں سے ایک سنت رخصت ہو جاتی ہے. حضرات, بدعت اور خرافات کی وجہ سے دین میں منمانی کا مزاج پیدا ہوتا ہے. دین میں منمانی کا مزاج پیدا ہوتا ہے. جو کرنا ہے انسان وہ نہیں کرتا, اور جو نہیں کرنا ہے وہ اصرار کر کے کرتا. یہ عجیب مثال دیکھیے, اس کو سورۃ الفاتحہ ہے, حکم ہے کہ نماز میں پڑھو, لوگ نماز میں نہیں پڑھتے. آپ لاکھ دلائل دو, لاکھ حوالے دو, حدیثوں کے حوالے دو, نماز میں سورۃ فاتحہ پڑھنا ہے, حدیثوں کے حوالوں کے باوجود وہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھیں گے. لیکن سامنے کھانا رکھ کر, مٹھائی رکھ کر, فاتحہ دلاتے وقت سورہ فاتحہ پڑھنے کی بات آپ لاکھ سمجھاؤ کہ کوئی ثبوت لاؤ, کوئی دلیل لاؤ, کوئی دلیل نہیں, کوئی ثبوت نہیں. ہاں, کھانا رکھ کر, مٹھائی رکھ کر, فاتحہ پڑھنے کی بہانے تلاش کریں گے. دین میں من مانی کے دروازے کھلتے ہیں. اگر انسان بدعات اور خرافات میں ملوث ہو جاتا ہے, وہ کام وہ کرتا ہے جن کے کرنے کا حکم نہیں, اور جن کاموں کے کرنے کا حکم ہے ان کاموں سے وہ جو ہے دور بھاگتا ہے. اور حضرات, بدعات کا ایک بہت بڑا منفی اثر یہ ہوتا ہے انسانی زندگی پر کہ بدعات یہ انسان کو شرک تک پہنچاتی ہے. بدعات اور شرک میں ایک بڑا گہرا رشتہ ہے. بدعات دیکھو, بدعت کا کام کر کے بھی انسان مسلمان کہلاتا ہے, دائرہ اسلام میں رہتا ہے. اہل علم کہتے ہیں جو بدعتی ہے وہ فاسق مسلمان ہے, کافر تو نہیں.
لیکن بدعت کی ایک قباحت یہ ہے کہ یہ بدعت انسان کو دھیرے دھیرے شرک تک پہنچاتی ہے. بدعت اور شرک میں چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے. جہاں بدعت رہے گی, جہاں بدعت پائی جائے گی, وہاں ایک نہ ایک دن شرک ضرور آئے گا. جو بدعت اور خرافات میں آج ملوث ہیں, کل آپ اسے شرک کرتے ہوئے بھی دیکھیں گے. ایک رشتہ ہے بدعت اور شرک میں. انسان اگر فوراً چوکننا نہ ہو, فوراً متنبہ نہ ہو, فوراً ہوشیار نہ ہو, تو آج کی بدعت اسے کل شرک تک پہنچا کے رہے گی. کیسے؟ پیارے نبی نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کی مثال دی. روئے زمین پہ سب سے پہلا شرک جو ہوا نا, دیکھو شیطان کیا کیا معلوم, انسانوں کو شرک میں مبتلا کرنے کے لیے اسٹپ بائی اسٹپ ہو گیا. پہلے وہ کیا کیا جانتے ہیں, بدعت میں مبتلا کیا. پہلے بدعت میں مبتلا کیا اور پھر یہی بدعت جو ہے ان کو شرک تک پہنچے. کیا بدعت؟ نیک لوگ تھے, ود سوا یغوس یعوق نصر, سورہ نوح میں جن کے نام ہیں, قوم نوح کے نیک لوگ تھے. یہ جب مر گئے نا, ان کے بچوں کے دل میں شیطان ایک بات ڈالا, یہ کتنے نیک لوگ تھے, کتنے متقی لوگ تھے, یہ جب تک تمہارے اندر تھے ان کے چہروں کو دیکھتے ہی اللہ یاد آ جاتا تھا. چلو ایسا کرو, اب تو یہ دنیا سے چلے گئے, اللہ کو یاد کرنے کے لیے وہ تو نہیں ہے, ان کے مجسمے بنا لو, ان کے اسٹیچوز بنا لو. شیطان نے پہلے یہ سمجھایا. چنانچہ ان کی اولاد نے کیا کیا, ود سوا یغوس یعوق نصر کے مجسمے بنائے, ان کے اسٹیچوز بنائے. ہاں یہ بدعت, نیا کام. انہوں نے ان کو خدا کا درجہ نہیں دیا, خدا نہیں سمجھا, ان کی پوجا نہیں کی, پرستش نہیں کی. کیا کیا؟ مجسمے بنائے. یہ بدعت کا کام ہوا. یہ ایک نسل نے بدعت کی, مجسمے بنائے, اور بعد میں آنے والی نسلوں کو شیطان یہ سمجھایا, تمہارے باپ دادا یہ مجسمے کیوں بنائے معلوم, ان کی پوجا کرنے کے لیے بنائے, ان کے ذریعے سے اللہ تک پہنچنے کے لیے بنائے. چلو ان کی پوجا کرو, ان کی پرستش کرو, سجدے کرو, عبادت کرو. بعد کی نسلوں نے پوجا شروع کی. بدعت انسان کو اس طرح سے شرک تک پہنچاتی ہے. جو بدعت کے فتنے میں ملوث ہو کر آگاہ نہیں ہوتا ہے, وہ ضرور ایک نہ ایک دن شرک کے فتنے میں مبتلا ہو کر رہے گا. اللہ نے کہا, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ, جو لوگ احکام رسول کی مخالفت کرتے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے کہ کہیں وہ فتنے میں ملوث نہ ہو جائیں. کئی مفسرین نے یہاں فتنے کی تفسیر شرک سے کی ہے کہ جو سنت رسول کی پیروی سے انحراف کرے گا, اتباع سنت سے منہ موڑے گا, وہ ایک نہ ایک دن شرک میں مبتلا ہو کر رہے گا. پہلے مزار کے پاس جاتا ہے, کیا بولتا ہے, نہیں میں بزرگ سے مانگنے کے لیے نہیں جا رہا ہوں, وہاں مزار کے پاس کھڑے ہو کے اللہ ہی سے مانگتا ہوں میں. وہاں جانے سے ایک انکساری پیدا ہوتی ہے, عاجزی پیدا ہوتی ہے, اس انکساری کے عالم میں میں اللہ ہی سے مانگتا ہوں. پہلے وہ یہی کہہ کے مزار تک جاتا ہے کہ مزار کے پاس جا کے اللہ سے مانگنا ہے. آج اللہ سے مانگنے والا کل وہ مزار والے سے بھی مانگنے لگتا ہے. شیطان دھیرے دھیرے تدریجن اسٹپ بائی اسٹپ انسان کو شرک تک پہنچاتا ہے. تو اس طرح حضرات بدعت کی یہ بہت بڑی قباحت ہے کہ بدعت انسان کو شرک کے فتنے میں ملوث کر کے رہے گی. ایسا نہیں ہو سکتا کہ انسان بدعت میں ملوث رہے زندگی بھر اور کبھی وہ شرک تک نہ جائے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. دونوں میں بڑا گہرا ربط اور بڑا گہرا رشتہ ہے. حضرات بدعت کے حوالے سے اہل علم نے بات بھی حدیث کی روشنی بتائی ہے کہ بدعت کی قباحت ایک یہ بھی ہے کہ بدعتی انسان کو توبے کی توفیق نہیں ملتی جلدی, توبہ کرنے کی توفیق نہیں ہوتی. ممکن ہے کہ ایک چور توبہ کر لے, ممکن ہے کہ ایک ڈاکو توبہ کر لے, ممکن ہے کہ ایک زانی توبہ کر لے, ممکن ہے کہ ایک ظالم توبہ کر لے. کیوں؟ انہیں احساس ہے کہ ہم غلط کر رہے ہیں. چور کو احساس ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں, ڈاکو کو احساس ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں, زانی کو احساس ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں, ظالم کو احساس ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں. پر بدعتی اپنی غلطی کو اچھائی سمجھ کے کرتا ہے, گناہ کا کام کر رہا ہے, سمجھ رہا ہے کہ میں بہت اچھی نیکی کا کام کر رہا ہوں, اللہ سے دور لے جانے والے کام کر رہا ہے, سمجھ رہا ہے کہ اللہ سے قریب کرنے والے کام کر رہا ہوں, جہنم سے نزدیک کرنے والے اعمال کر رہا ہے, سمجھ رہا ہے کہ میں جنت میں لے جانے والے اعمال کر رہا ہوں. اسی سوچ کی وجہ سے بدعتی انسان کو جلدی توبے کی توفیق نہیں ہوتی, وہ انہی بدعات و خرافات میں ملوث رہ کر دنیا سے چلا جاتا.
جاتا ہے، جو کہ ایک بہت بڑی محرومی ہے اور آخرت کی رسوائی تو حضرات اب سب جانتے ہیں۔ بارہا آپ نے سنا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب حوض کوثر پہ جام کوثر پلا رہے ہوں گے تو یہ اتنے محروم لوگ ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے جام کوثر کا پینا انہیں نصیب نہ ہوگا، اور حشر کی اس عدالت میں ساری مخلوق کے سامنے پیارے نبی کی زبانی انہیں ڈانٹ سننی پڑے گی، پھٹکار سننی پڑے گی، جب پیارے نبی اپنے ہی امتیوں کو یہ کہہ کے انہیں جو ہے بھگا دیں گے وہاں سے، سوقن سوقن لمن بدل دینی بعدی، دور ہو جائے وہ، دور ہو جائے وہ جس نے کہ میرے بعد میرے دین میں تبدیلی کر کے رکھ دی تھی۔ حضرات دنیا میں بھی رسوائی ہے، آخرت میں بھی رسوائی ہے جو ایک بدعاتی کے حق میں آنے والی ہے، اسی لیے زندگی میں ہمیشہ ہر چھوٹی بڑی بدعات سے پرہیز کرنے کی کوشش کرو۔ اور یاد رکھو بدعات میں انسان کیسے ملوث ہوتا ہے، جب انسان کے اندر اتباع و دلیل کا مزاج نہ ہو، بدعات سے خود کو بچانا ہو اپنے اندر اتباع و دلیل کا مزاج پیدا کرو، دین کے نام پہ کوئی بھی کام کرنا ہے اس کا حوالہ ڈھونڈو، اس کا ثبوت پوچھو، قرآن میں اس کا حکم کہاں ہے، حدیث میں اس کا حکم کہاں ہے۔ انسان اگر اتباع و دلیل کے منہج پہ اپنے آپ کو قائم رکھے وہ بدعات اور خرافات کے فتنوں سے خود کو محفوظ رکھے گا۔ اور یاد رہے صرف دلیل ہی نہیں، صحیح دلائل کی اتباع ضروری ہے، کیونکہ امت مسلمہ میں بدعات اور خرافات کے پھیلاؤ اور انتشار کا ایک اہم ترین سبب ضعیف روایتیں، موضوع حدیثیں، من گھڑت حدیثیں اور ضعیف حدیثیں، یہ بدعات اور خرافات کے پھیلاؤ کا بہت بڑا سبب ہے۔ انسان اپنے آپ کو اتباع و دلیل کے مزاج کا پابند کرے اور صحیح احادیث کی اتباع کا پابند کرے تو وہ بدعات کے فتنوں سے محفوظ رہ سکتا ہے، ورنہ اگر اتباع و دلیل کا مزاج نہ ہو، دین کے نام پہ ہر کس و ناقص کی بات اگر وہ قبول کرنے لگے تو اسی کو شریعت اہوائے نفس سے تعبیر کرتی ہے، فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، اے پیغمبر اگر یہ آپ کی بات پہ لبیک نہیں کہتے ہیں، آپ کی بات پہ سمعنا و اطعنا نہیں کہتے ہیں، آپ کی بات کو اگر یہ قبول نہیں کرتے ہیں تو در حقیقت یہ اپنے نفس کے پجاری ہیں، اپنی خواہشات کی پرستش کر رہے ہیں، اپنی خواہشات کے پیچھے یہ چل رہے ہیں۔ تو لہذا اتباع و دلیل کا مزاج، دلیل کی پیروی کا مزاج، دلیل کی جستجو کا مزاج آپ کو، ہم سب کو یہ جو ہے بدعات اور خرافات میں ملوث ہونے سے بچائے گا۔ حضرات ماہ شعبان شروع ہو چکا ہے، میرے اس تمہید اور میری اس گفتگو کا خلاصہ یہی ہے، ماہ شعبان شروع ہو چکا ہے۔ شعبان کا مہینہ شرعی نقطہ نظر سے یہ اس کی فضیلت یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ رمضان بالکل قریب ہے، شعبان کی آمد یہ گویا رمضان کی یاد دلا دیتی ہے، رمضان کا اشتیاق پیدا کر دیتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان آنے کے ساتھ ہی کثرت سے اس مہینے میں روزے رکھا کرتے تھے، بہت زیادہ نفل روزوں کو اہتمام پیارے نبی اس مہینے میں کرتے تھے، اور آپ نے فرمایا ایک حدیث میں کہ جو لوگ پہلے سے نفل روزوں کے عادی نہیں ہیں وہ بھی رکھیں، لیکن نصف شعبان کے بعد نہ رکھیں۔ اگر آپ پہلے سے نفل روزے رکھتے ہیں، شعبان سے پہلے سے نفل روزے رکھنے کا آپ کے پاس اہتمام ہے، جمعرات اور پیر کا روزہ آپ رکھتے رہے ہیں، ایام 20 کے روزے آپ پہلے سے رکھتے رہے ہیں، آپ کو اجازت ہے پورے شعبان میں کبھی بھی روزہ رکھ سکتے ہیں، لیکن عام دنوں میں نفل روزہ رکھنے کی عادت نہیں تھی آپ کو، تو پھر نصف شعبان تک، 15 شعبان تک آپ نفل روزے رکھ سکتے ہیں، 15 شعبان کے بعد روزہ رکھنے سے منع کیا گیا ہے ان لوگوں کے حق میں جو کہ نفل روزے عام دنوں میں رکھا نہیں کرتے تھے۔ تو اس ماہ کی خصوصیت یہ ہے کہ پیارے نبی ماہ شعبان میں کثرت سے روزوں کا اہتمام کیا کرتے تھے، لیکن آپ دیکھیے کہ ماہ شعبان میں مسلمان بہت ساری بدعات اور خرافات میں ملوث نظر آتے ہیں۔ شعبان کی 15ویں تاریخ کو مسلمانوں نے عید کی حیثیت دے رکھی ہے، 15 شعبان مسلمانوں کے نزدیک مستقل ایک عید ہے، 15 شعبان کی رات کو خاص طور پر تہجد کا اہتمام کرنا، 15 شعبان کے دن میں خاص طور پہ نفل روزہ رکھنا، نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد، یاد رکھیے بدعت ہے۔ پہلے نبی نے کیا فرمایا، جمعہ ہے، جمعہ کی اپنی فضیلت ہے، اگر کوئی شخص جمعہ کی فضیلت کی وجہ سے جمعہ کی رات خاص طور پہ اٹھ کے تہجد پڑھنا چاہے، آج جمعہ کی رات ہے تہجد پڑھیں گے، پہلے نبی نے منع کیا ہے،
कोई ये चाहे कि आज जुमा है फजीलत का दिन है, चलो आज नफिल रोजा रखेंगे फजीलत का दिन है। प्यारे नबी ने मना किया, कहा कि जुमा की फजीलत अपनी जगह बजा, लेकिन उसकी वजह से तुम अपनी जानिब से उस रात को खास तहज्जुद का एहतमाम करने लगो या उस दिन में खास रोजे का एहतमाम करने लगो, आपने मना किया। मुसलमानों में आप देखेंगे 15 शाबान के हवाले से उस रात को खास तौर पे क़ियाम करना, मस्जिदों को चरागा करना, मस्जिदों में बाकायदा बयानात का सिलसिला, और जैसे माह रमजान में ताक रातों में मस्जिदें आबाद रहती हैं, ताक रातों में जिस तरह से लोग मस्जिदों में जागते हैं, 15वीं शाबान में भी मस्जिदों को संवारना, बयानात करना, दुआएं करना वगैरह वगैरह, ये सब चीजें याद रखिए किताबों सुन्नत से साबित नहीं है। और उससे बड़ी बात यह है कि बहुत सारे गलत तसव्वुरात, एक तसव्वुर यह है कि 15 शाबान को रूहें हाजिर होती हैं, रूहों की हाजिरी का एक तसव्वुर लोगों में पाया जाता है, इसीलिए लोग आप बिदाती हजरात को आप देखेंगे कि हमारे अब्बू की रूह आएगी, अम्मी की रूह आएगी, दादा की रूह आएगी, और इसलिए उन्हें जिंदगी में जो पकवान पसंद थे, वो जो खाने पसंद और शौक से खाया करते थे, वो खाने पका के घर में रखे जाते हैं, उनकी रूहें आएंगी और इसमें से खाएंगी। हजरत याद रखो, ये शैतान का बहुत बड़ा धोखा है, ये शैतान का बहुत बड़ा फरेब है, कोई रूह नहीं आती है। हाँ, कभी किसी को किसी की आमद महसूस होती है, शयातीन है ये, जिन्नात है ये, जो उनकी आवाज में हाजिरी देते हैं, उनके अंदाज में हाजिरी देते हैं, और हम समझते हैं कि रूहें आ रही हैं। रूहों का ठिकाना एक इल्लियीन है जो नेक रूहों का ठिकाना है, एक सिज्जीन है जो बदरूहों का ठिकाना है, ये सब रूहें अपने अपने ठिकाने में रहेंगी, उन रूहों की इस दुनिया में अब हाजिरी नहीं हुआ करती। गलत है कि हम रूहों की हाजिरी का तसव्वुर लेकर उनके लिए खाने पकाने का एहतमाम करें। और इसी हवाले से 15वीं शाबान को कब्रस्तानों को जाना, आप देखिए 15वीं शाबान में पूरे कब्रस्तान आबाद, कब्रस्तानों को चरागा किया जाता है, कब्रस्तानों पे खबरों पे ऊधुबत्ती लगाई जाती है, क्या क्या खुराफात के काम मुसलमान करते हैं। ये सब चीजें याद रखिए, इस आयत का मिज़दाक है, अल्लज़ीना ज़ल्ला सय्युम फिल हयाति दुनिया वहुम यहसबूना अन्नहुम यहसिनूना सुना। असल में बात क्या है, शाबान के सिलसिले में मुसलमानों में ये जो गलत तस्वुरात पाए जाते हैं, इसके दो बुनियादी सबब हैं। पहला सबब ज़ईफ़ रिवायत है, अभी हम बताए कि बिदात और खुराफात में मुलव्वस होने का एक बुनियादी सबब ज़ईफ़ हदीसें, ज़ईफ़ रिवायत है। 15 शाबान के सिलसिले में बहुत सारी ज़ईफ़ हदीसें आई हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, मैंने प्यारे नबी को गुम पाया, आप जो है अचानक सोए हुए थे, उठ के चले गए, नज़र नहीं आए मेरे बाजू, मैं समझी कि शायद मेरी सौकनों के पास अब चले गए, जाके देखा तो प्यारे नबी बकी कब्रस्तान में खड़े हुए थे। हाँ, ज़ईफ़ रिवायत है, साबित नहीं है सब रिवायतें। ऐसी बहुत सारी ज़ईफ़ रिवायतें हैं, ज़ईफ़ रिवायतों की वजह से लोग 15 शाबान का यह एहतमाम करते हैं, जो कि गलत है। और दूसरी चीज है, दूसरी किस्म, दलाइल तो सही है, इस्तिदलाल गलत है। बाज़ दलाइल हैं सही है, इस्तिदलाल उससे गलत है। क्या मतलब, लोगों ने 15 शाबान के सिलसिले में गुफ्तगू करने वाले, 15 शाबान के सिलसिले में तकरीरें करने वाले, उनसे ये चूक होती है, भूल होती है, शबे कदर जो कि रमजान में है, शबे कदर की सारी फजीलतें उठा के शबे बरात पर फिट करते हैं। सबसे पहले शबे बरात का नाम के इसरा, ये नाम कुछ जो है एक ईजाद करदा नाम है, ये शबे बरात नाम की कोई तो है नहीं शरीयत में। कुरान की वो आयतें जिनमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फजीलत बताई है शबे कदर की, वो सारी फजीलतें उठा के 15 शाबान की रात पे फिट कर दे, गलत है। अल्लाह ताला ने सूरह दुखान में फरमाया, हामीम वल किताबिल मुबीन, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंजिरीन फीहा युफरकु कुल्लु अम्रिन हकीम, कि हमने इस कुरान को एक मुबारक रात में उतारा है और उस मुबारक रात में हर तमाम मामलात के फैसले होते हैं। ये कौन सी रात है, कुरान खुद कहता है नुज़ूल कुरान की रात ये शबे कदर है। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर, तो शबे कदर में अल्लाह ने कुरान उतारा है, तो सूरह दुखान की इन आयतों का मिज़दाक भी शबे कदर है, और वो शबे कदर ही की खसूसियत है कि फीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, कि आइंदा साल भर के फैसले शबे कदर में होते हैं। इसीलिए कहा जाता है जो शबे कदर आती है
خاص دعا کرنا چاہیے، دعاؤں کا خاص اہتمام ہونا چاہیے، اس لیے کہ اس رات پورے سال کے فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں، اپنے حق میں خیر کے فیصلوں کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ یہ ساری فضیلتیں اٹھا کے جو ہے شب برات پہ فٹ کر لیتے ہیں، اور لوگوں میں مشہور ہوتا ہے کہ شب برات کی رات جاگ کر انسان خاص دعائیں کرے گا، اہتمام کرے گا، تو اس کا سال پورا اچھا گزرے گا۔ حضرات پرہیز کیجئے، یہ سب بدعات ہیں، خرافات ہیں، علم سے ہٹی ہوئی باتیں ہیں۔ اہل علم سے رجوع کیجئے، صحیح دلائل کی پیروی کیجئے، اور دین کے نام پر اس بے دینی کے کھیل سے اپنے آپ کو بچائیے۔ اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ علم سے جڑیں، علم سے جڑیں، سنت کو جانیں، بدعات کو جانیں۔ سنت اور بدعات کی تمیز اور پہچان جب آئے گی، ان فتنوں سے بچنا آسان ہوگا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے آخری ایام میں جو قیمتی نصیحتیں اپنی امت کے لیے فرمائی ہیں، اس میں سے خاص نصیحت یہی اتباع سنت کی ہے۔ آپ نے فرمایا، وَعَذَنَا رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم مَوْعِظَةً بَلِيغَةً ذَرَفَتْ مِنْهَا الْعُيُونَ وَوَجِلَتْ مِنْهَا الْقُلُوبَ۔ عرباد بن ساریہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک مرتبہ پیارے نبی نے بڑی فصیح و بلیغ نصیحت فرمائی، ایسی نصیحت کہ دل کانپ اٹھے، آنکھیں بہ پڑی، سب صحابہ رونے لگے۔ فَقُلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ كَأَنَّهَا مَوْعِظَةُ مُوَدِّعٍ فَأَوْصِنَا۔ ہم نے کہا کہ اللہ کے نبی، لگتا ہے کہ آپ دنیا سے بہت جلد جانے والے ہیں، آپ کی گفتگو کا انداز، آپ کی نصیحت کا انداز بتا رہا ہے کہ شاید اب دنیا سے آپ بہت جلد رخصت ہونے والے ہیں، لہذا رخصتی سے پہلے اہم نصیحت کر جائیے، وصیت کر جائیے۔ آپ نے فرمایا، اوصیکم بتقوی اللہ، میں تمہیں اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں، والسمع والطاعۃ، اور اپنے امیروں کی اطاعت و فرما برداری کی وصیت کرتا ہوں۔ فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِ فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا۔ آپ نے فرمایا، تم میں سے جو لوگ میرے بعد زندہ رہیں گے وہ بہت سارے اختلافات دیکھیں گے۔ ان اختلافات سے بچنے کی سبیل کیا ہے؟ ان اختلافات سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، میرے طریقے کو لازم پکڑنا، ان خلفاء راشدین کے طریقے کو لازم پکڑنا جو کہ ہدایت یافتہ ہیں۔ تمسکو بها، اس سنت کو، اس راستے کو مضبوطی سے تھام لو۔ وعدو علیہا بالنواجد، اور اس سنت کو دانتوں سے، داڑھوں سے مضبوط چبا لو، اس لیے کہ داڑھ کسی بھی چیز کو جب پکڑتا ہے تو داڑھ کی گرفت اتنی مضبوط ہوتی ہے وہ ٹوٹ جائے گا مگر پکڑی ہوئی چیز کو نہیں چھوڑے گا۔ آپ نے فرمایا، جس طرح تم کسی بھی چیز کو مضبوطی سے اپنے داڑھ سے چبا کے پکڑتے ہو، میری سنت، میرے طریقے، میرے راستے کو بھی اسی طرح سے پکڑو، اگر اختلافات سے، انتشار کے ماحول سے بچنا چاہتے ہو۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے متبع سنت بنے، اور حضرات دین کے نام پہ بدعات اور خرافات سے اپنے آپ کو بھی بچائیں، اپنے گھر کے ماحول کو، اپنی نسلوں کو، اور اپنے ملنے جلنے والوں کو بھی نصیحت کر کے بچائیں۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو دین کے سلسلے میں اتباع الدلیل کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے، کتاب و سنت کی سچی پیروی کی توفیق ہم سب کو نصیب فرمائے، ہر قسم کی چھوٹی بڑی بدعات اور خرافات سے اللہ ہم سب کی، آپ سب کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من آيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.